اب ہم اپنی اگلی منزل کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ٹریک سارا پیدل کا اور احتیاط کے ساتھ. سارا پیدل ٹریک ہے, اوپر کی طرف جا رہے ہیں ہم. آگے پہاڑ کی طرف, یہ دیکھیں نیچے سارے پہاڑ ہیں, کھائی ہے نیچے کی طرف. یہ دیکھیں مکئی کا سیزن ہے, کافی بڑی بڑی مکئی ہو گئی ہے. یہ ساری مکئی کے کھیت ہیں سارے. یہ دیکھیں یہ سب مکئی ہے. یہ اوپر کی طرف اپنے سفر کی طرف آہستہ آہستہ. کافی ہائٹ پر اس وقت ہم موجود ہیں. یہاں پہ گھاس کی کٹنگ شروع ہے. یہ ان لوگوں کے لیے سونا ہے یہ گھاس. ضلع مانسیرا, تحصیل بفا گنوائی, گاؤں کلیگا. خوبصورت سرن ویلی کے یہ ویوز ہیں. یہ ویڈیو